अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। और यहाँ पे अम्मी और सिस्टर नाश्ता कर रही हैं। रात में मैं अम्मी के घर आ गई थी। ये सेकंड डे का व्लॉग है फिर। तो अम्मी और सिस्टर मेरे पास ही बैठी हुई थी और साथ में बातें वगैरह भी कर रहे थे। मुझे नाश्ते में ना अम्मी ने जूस बना के दिया था तो मैंने वो ही पिया है। और अभी मैं लेटी हुई थी, मुझे इतनी सा सर्दी लग रही है, मुझे ऐसा लगता है मुझे बुखार हो रहा है। नहीं तो गर्मी का मौसम है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, लेकिन मुझे बहुत ठंड लग रही थी। पंखा भी चल रहा था, बाकी सबको तो गर्मी ही लग रही थी। अच्छा, फिर उसके ना 2-3 घंटे बाद अम्मी ने मुझे ये खरबूजा काट के दिया कि ये खा लो। तो मैं ये खा रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं आपसे एक बात करूँगी कि मैंने ना अपने हाथों पे नेल पेंट लगाई हुई थी, अभी भी लगाई हुई है। तो वो मुझे ना एक कमेंट आया कि आप नेल पेंट लगाने की हिम्मत है आपके अंदर और खाना खाने की और चलने की हिम्मत नहीं है। जब मुझे उनका कमेंट पढ़ के बड़ी हंसी आई ना, मैंने कहा कैसे कैसे लोग सोच लेते हैं, कि कितनी अजीब लोगों की सोच होती है। अगर मैं कपड़े पहन लेती हूँ, चेंज वगैरह करती हूँ, कहती हैं कपड़े तो पहन लेती हूँ और काम नहीं होता। तो ये बातें कुछ करने वाली होती हैं। आप लोगों को पता है अगले बंदे पे क्या गुजरी होती है, उसकी सिचुएशन क्या होती है, उनके घर के हालात कैसे चल रहे होते हैं। आप लोगों को ये सब कुछ नहीं पता होता, आपको वही पता होता है जो सिर्फ हम दिखा रहे होते हैं। तो प्लीज़ इस तरह की ना बातें मत किया करें। करनी भी है तो खैर आप अपना ही करेंगे, लेकिन खैर उसके नीचे फिर बहुत से कमेंट्स से सब की लड़ाई स्टार्ट हो गई और एक दूसरे को बस कुछ ना कुछ कहना। तो फिर मैंने ना वो कमेंट ही डिलीट कर दिया। मैंने कहा छोड़ें, इस तरह की कमेंट्स मैं रखती ही नहीं हूँ, जैसे ही आते मैं फ़ौरन डिलीट कर देती हूँ। मैंने सोचा कि नेल पेंट मैं रिमूव कर देती हूँ अभी, क्योंकि अभी मैं फ़्रेश होने जा रही थी तो ये नेल पेंट रिमूव करूँगी। और ये रिवाज यूके के ना नेल पेंट रिमूवर हैं, ये बहुत ही अच्छे हैं, पेड्स बने हुए हैं। और यहाँ पे मौसम इतना हसीन है, इतना खूबसूरत मौसम हुआ हुआ है आज। जब इस तरह का मौसम होता है ना तो इंसान का मूड भी खुद ब खुद अच्छा हो जाता है और अच्छी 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 फीलिंग्स आती हैं। और बस मैंने भी सोचा चले मैं व्लॉग भी बनाती हूँ और ख़ुद भी फ्रेश होती हूँ। मौसम भी अच्छा है, थोड़ा सा मौसम को भी एंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे मैंने चेंज वगैरह कर लिया। उसके बाद मैं किचन में आई सिस्टर के पास, मैंने कहा चलो थोड़ी बहुत ना मैं हेल्प करवाती हूँ काम में। तो मुझे इतने ज़्यादा चक्कर आते हैं, पता नहीं क्यों। ऐसे ना ज़्यादा थोड़ा सा चलती हूँ तो आंखों के सामने ना अंधेरा छा जाता है। तो फिर मैंने कहा चलो थोड़ा सा चलूँगी, उठूँगी, चलो फिरूँगी तो ठीक हो जाऊँगी। तो इसलिए मैंने कहा चलो ना मैं मसाला वगैरह बना देती हूँ। तो यहाँ पे मैं अभी तैयारी ही कर रही थी और इतने में मेरे हस्बैंड आ गए थे, क्योंकि हस्बैंड सुबह चले जाते हैं फिर शाम में आते हैं। वो घर जाते हैं क्योंकि वहाँ पे भी काम वगैरह होता है ना, तो फिर वो शाम में आ जाते हैं। मेरी तबीयत नहीं ठीक होती तो इस वजह से वो आते हैं, अगर तबीयत ठीक हो तो वो नहीं आते, फिर वो अपने घर में ही होते हैं। और अम्मी और सिस्टर हैं यहाँ पे, लेकिन वो कह रहे थे कि जब तक तुम सही ठीक नहीं हो जाती ना मैं आ जाया करूँगा, तो जब तुम ठीक हो जाओगी उसके बाद फिर तुम जितना मर्ज़ी रह लेना। अच्छा, मैंने जब लास्ट व्लॉग अपलोड किया ना तो उसके नीचे बहुत से लोग, मैंने आप सबको बताया कि मैं अम्मी की तरफ जा रही हूँ, तो उसके वीडियो के नीचे बहुत से कमेंट्स आए और मुझे पर्सनल भी लोगों ने बहुत मैसेज किए कि आप नाराज़ हो के जा रही हैं, ससुराल वालों से लड़ाई हुई है, ये है वो है। तो मैंने कहा वो सब कुछ मैं आज के व्लॉग में आपको बताऊंगी, मैं क्यों आई हूँ अम्मी के घर, क्यों छोड़ा है मैंने ससुराल को। अच्छा, यहाँ पे मैं मसाला बना रही थी, चिकन में वगैरह मैंने डाला है। और ये चेक करें, ऑयल अम्मी ना पास शॉप से लेके आई थी, यहाँ पास में ये ऑयल ख़त्म हुआ हुआ था। वैसे मामू लेके आते हैं लेकिन अभी ख़त्म हो गया था तो अम्मी कहती हैं कि मैं यहाँ से ले आती हूँ। तो जैसे ये मैंने डाला ना तो इसमें इतनी इतनी ज़्यादा झाग बन गई कि कुछ नज़र ही नहीं आ रहा था। फुल कढ़ाई भर गई थी ना झाग से, तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था कि इसमें कुछ और भी है झाग के अलावा। तो वही मैं अम्मी से कह रही थी, मैंने कहा कि पता नहीं इस ऑयल में कुछ ऐसी चीज़ है, ये क्या है ना, कि ये क्यों इस तरह से हो गया। फिर मैंने ऑयल ऊपर से जो भी झाग थी ना वो सारी मैं उतारती रही हूँ और उसके बाद फिर वो सारा ऑयल ही था, तो तब जाके कुछ सही हुआ है थोड़ा बहुत। लेकिन अभी भी थोड़ा सा चूल्हा तेज़ करो फ़ौरन से झाग बन जाती है, पता नहीं क्या मसला हो रहा था। तो यहाँ पे मसाला बन गया था, मैं थोड़ी देर किचन में खड़ी होती हूँ, फिर जाकर थोड़ा सा लेटती हूँ, फिर आती हूँ, फिर थोड़ा सा करती हूँ।
ابھی فی الحال حالت ایسی ہوئی ہے نا کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا۔ جب پھر وہ رات کا ٹائم تھا تو پھر ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ کھایا اور سو گئے، اور یہ پھر نیکسٹ مارننگ ہے اور یہاں پہ میں بیٹھی ہوئی تھی۔ ابھی میں نے ناشتہ کیا ہے اور اس کے بعد اتنی تیز دھوپ ہے نا کہ باہر نکلا ہی نہیں جا رہا، اور میرا تو زیادہ ٹائم ریسٹ کرنے میں ہی گزر جاتا ہے۔ امی اٹھنے ہی نہیں دیتی، کچھ بھی نہیں کرنے دیتی، میں کہتی ہیں تم آرام کرو، تم ٹھیک ہو جاؤ، اس کے بعد کام ادھر ہی ہیں، سارے کام کر لینا۔ تو یہاں پہ میں یہ تھوڑی بہت چیزیں اپنے ساتھ جو لے کے آئی تھی، اچھا یہ جو میرا میک اپ پاؤچ ہے نا یہ بھی ایکسپائر ہو چکا ہے، اوپر سے سارا کچھ اس کا اتر ہے، میں نے ابھی لینا ہے دوسرا، لیکن فی الحال تو ہے نہیں لیا۔ تو یہاں پہ میں نے اپنا سن بلاک نکالا ہے اور موئسچرائزر نکالا ہے۔ سن بلاک بہت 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 زیادہ ضروری ہے گرمیوں میں کہتی ہوں، سن بلاک کے بغیر تو انسان کی جو اسکن ہے نا وہ جھلس جاتی ہے۔ پونڈس کا موئسچرائزر ہے، میری اسکن ڈرائی ہے، بہت زیادہ ڈرائی اسکن ہے میری، جب تک میں فیس واش کر کے موئسچرائزر نہ لگا لوں نا ایسے کھچی کھچی سی رہتی ہے۔ تو میں نے موئسچرائزر لگایا ہے، اس کے بعد میں سن بلاک لگاؤں گی۔ سن بلاک میں بہت زیادہ لگاتی ہوں کیونکہ میری اسکن بہت زیادہ ڈیمیج ہو گئی تھی، اور اس کے بعد جب سے میں نے سن بلاک لگانا اسٹارٹ کیا نا تو میری اسکن ماشاءاللہ اب کافی بہتر ہے۔ اور جو دوسرا میرا موئسچرائزر تھا وہ ختم ہو چکا ہے، وہ یہاں سے ملتا نہیں ہے، اسلام آباد سے ملتا ہے، تو وہ پھر میں منگواؤں گی، جب تک وہ نہیں ہے تو اس سے کام چلائیں گے۔ اس کے بعد یہ شام کا ٹائم ہے تو یہاں پہ میں فرائز بنا رہی تھی، تو آپ لوگوں کے ساتھ میری پھپھو آئی ہوئی تھی میرے پاس، وہ بھی بیٹھی ہوئی تھی ساتھ میں۔ پورا دن کوئی نہ کوئی آیا رہتا ہے نا، تو اس طرح ٹائم کا پتہ نہیں چلتا، جلدی گزر جاتا ہے۔ تو میں یہاں پہ فرائز بنا رہی تھی اپنے لیے، نہیں سسٹر کے بچوں کے لیے بنا رہی تھی۔ تو میں یہاں پہ آپ لوگوں سے یہ بات شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ جو میرے ان لوز کا کہہ رہے ہیں نا کہ آپ ناراض ہو کے آئی ہیں، وہ آپ کے ساتھ نہیں کرتے، وہ ایسے ہیں، وہ بالکل بھی ایسے نہیں ہیں، بہت اچھے ہیں۔ اب میں آپ کو یہاں پہ ہر چیز انسان بتا نہیں سکتا سوشل میڈیا پہ۔ میری حالت کچھ ایسی تھی کہ مجھے نا جگہ چینج کرنا میرے لیے بہت ضروری تھا۔ جہاں سے میں اپنا علاج کروا رہی ہوں انہوں نے بھی مجھے کہا ہے کہ آپ اپنی نا جگہ چینج کریں، اس وجہ سے میں امی کی طرف آئی ہوں، ورنہ آپ لوگوں کو پتہ ہے پوری سردیاں گزر گئی ہیں میں اپنی امی کے گھر نہیں آئی تھی، کیونکہ مجھے وہاں پہ کوئی پرابلم نہیں تھا۔ اس وجہ سے اگر سسرال میں نہیں دل لگتا تو تبھی بندہ آتا ہے نا، ویسے بھی اپنی امی سے ملنے آتے ہیں، میں آتی ہوں تھوڑی دیر مل کے چلی جاتی ہوں، یا پھر ایک رات یا دو، بس اس سے زیادہ نہیں۔ اس دفعہ میں اس لیے آئی ہوں کہ بہت ضروری تھا میرے لیے آنا یہاں پہ۔ یہ نہیں ہے کہ جھگڑا ہوا ہے، جھگڑا وغیرہ کوئی بھی نہیں ہوا، نہ ناراض ہو کے آئی ہوں، نہ کوئی ایسا مسئلہ ہے، خوشی سے آئی ہوں۔ انہوں نے بھی مجھے، میرے ماموں ہیں، انہوں نے مجھے خوشی سے بھیجا ہے کہ جاؤ جگہ چینج کرو، ہو سکتا ہے تم ٹھیک ہو جاؤ۔ وہ سب بھی مجھے، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں، اور میں خود بھی یہ چاہتی ہوں میں ٹھیک ہو جاؤں، کیونکہ جب تک میں نہیں ٹھیک ہوں گی ظاہر ہے یہاں پہ بھی مسئلہ بنا رہے گا، وہاں پہ بھی مسئلہ ہوگا۔ اب دیکھیں میرے ہسبینڈ اتنے پریشان ہیں، وہ روز آتے ہیں میرے پاس، یہاں پہ اتنا دور ہے میرا مائکا اور سسرال میں نا، کافی زیادہ فاصلہ ہے، بہت دور ہے۔ وہ ڈیلی ان کا آنا، ماموں ڈیلی کال کر کے پوچھتے ہیں، تو ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ میں نے سوچا میں کلیئر کہتی ہوں، ضروری نہیں ہے کہ کوئی بیماری کی حالت میں اگر سسرال سے مائکے آیا ہے تو وہ ناراض ہو کے ہی آیا ہے، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے یہ بات کلیئر کرنی تھی، میں نے سوچا میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ آپ لوگوں کو بھی نہیں پتہ نا، ظاہر ہے سب کا اپنے طریقے سے سب سوچتے ہیں۔ ہو سکتا ہے میں اس ولاگ میں بتا نہیں سکی، میں وہاں پہ بیماری کی حالت میں آئی ہوں تو آپ لوگوں کو ایسا لگا کہ میں ناراض ہو کے آئی ہوں، حالانکہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، نہ میں ناراض ہو کے آئی ہوں، نہ وہ لوگ مجھ سے ناراض ہیں، نہ میں ان سے ناراض ہوں، بس صرف جگہ چینج کرنی تھی۔ ہوتا ہے نا بعض دفعہ کچھ آپ کی سچویشن ایسی ہو جاتی ہے کہ آپ کو نا، ڈاکٹرز بھی یہی کہتے ہیں، سب آپ کو یہی کہتے ہیں کہ آپ جگہ چینج کریں، تو اب چینج کرنے کا مطلب صرف میں امی کے گھر ہی آ سکتی ہوں، باقی کسی کے گھر جا کے بندہ بیماری کی حالت میں اتنا زیادہ نہیں رہ سکتا، اس لیے میں نا امی کی طرف آئی ہوں، کچھ ٹائم کے لیے آئی ہوں، پھر میں چلی جاؤں گی۔ اگر میں ناراض ہوتی تو وہ لوگ پھر آتے ہی نہ، ادھر مجھے دیکھنے کے لیے بھی نہ آتے، میرے ہسبینڈ نہ آتے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ الحمدللہ بہت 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 اچھے ہیں میرے سسرال والے، جتنا میں اللہ پاک کا شکر ادا کروں اس معاملے میں کم ہے۔ اور بس میں نے یہ بات کلیئر کرنی تھی، میں نے سوچا میں آپ سب کو بتا دوں، کیونکہ اس ولاگ میں بتا نہیں سکی، اس وجہ سے نا سب کو ایسا لگا، تو میں نے سوچا میں بتا دوں کہ میں نے اپنے سسرال کو کیوں چھوڑا ہے۔
تو بس یہی وجہ تھی اور کوئی بھی وجہ نہیں. اگر کوئی ہوتا کچھ ایسا ہوتا تو میں آپ لوگوں کو ضرور بتاتی، کیونکہ آپ لوگ بھی میری فیملی ہیں. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں نے اپنا انسٹاگرام کا نام مینشن کیا ہوا ہے، تو وہاں جا کے آپ مجھے فالو کر لیجئے گا. میں وہاں پہ بھی منی ولاگز اپلوڈ کرتی رہتی ہوں، اپنی کوئی نہ کوئی اپڈیٹ دیتی رہتی ہوں وہاں پہ. تو وہاں پہ بھی فالو کر لیجئے گا. مجھے بات کرنی ہو تو وہاں پہ آپ لوگ مجھے میسج کر سکتے ہیں، مجھ سے بات بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور کچھ پوچھنا ہوا تو کمنٹ کر دیجیے گا، نہیں تو انسٹا پہ آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر میں آپ سے ملاقات کروں گی ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اور اس ولاگ پہ بھی بہت سارا پیار دیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. جی اللہ حافظ.